ملائكه ارشاد فرماتے ہیں من حاسب نفسه ربحا ومن غفل عنها خسر. جو شخص بھی اپنے نفس کا اپنا حساب کتاب کرے وہ فائدے میں ہے اور جو اس سے غافل ہو وہ گھاٹے میں ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے اکرموا اولادکم واحسنوا آدابہم یغفر لکم. اپنے بچوں کا احترام کرو اور ان کی اچھی تربیت کرو، انہیں اچھا ادب سکھاؤ تاکہ تمہاری مغفرت ہو سکے.